أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ پاک کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ میرے پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، سب دیکھنے والوں سننے والوں کو میرا دل سے سلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال چال ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے، میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں آپ سب کی دعاؤں سے۔ تو پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج آپ کو دکھانے والا ہوں گندم، اپنی تو نہیں، وہ بھائیوں نے کاشت کی ہوئی ہے، میں نے کاشت نہیں کی، تو وہ زمین جو ہے نا وہ بھائیوں کے پاس ہوتی ہے، تو مجھے جو ہے نا گندم خریدنی پڑتی ہے۔ تو یہ بھائیوں نے کاشت کی ہوئی ہے، تو یہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ ماشاءاللہ سٹا بھی اس کا جو ہے نا پورا ہو چکا ہے، دانا بھی اس میں آ چکا ہے سٹے میں، تو آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور ویڈیو میرے چھوٹے بیٹے نے بنائی، میں چارہ کاٹ رہا تھا کھالوں سے، تو وہ بڑا تیز ہے، اس نے ویڈیو بنانا شروع کر دی، تو بعد میں مجھے کہا کہ پاپا میں نے آپ کی ویڈیو بنا لی۔ چلو میں نے کہا یہ بھی اٹیچ کر لیں گے ادھر، تو بعد میں وہ بھی آخر پہ اٹیچ کر لوں گا، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں کیسے میں نے چارہ کیا۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا پیارے بھائی اور بہنوں، ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہ کیا کریں، ویڈیو کو فل دیکھا کریں۔ آپ سب کی ہی محبت ہے، ماشاءاللہ آپ سب نے اتنی محبت دی مجھے کہ جب آپ پیارے پیارے کمنٹس کرتے ہیں تو ماشاءاللہ دل کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو ہمارے ساتھ رہیے، چلیں اب جو ہے نا کیمرہ کا رخ کرتے ہیں چینج، تو آپ کو دکھاتے ہیں۔ دوستو یہ ہے ہمارا چارہ، ہمارا گھاس برسیم کا، تو اب جو ہے نا یہ بالکل ختم ہو چکا ہے، تو پہلے ہم نے کاٹ لیا ہے تین دفعہ، تو اب پانی تو لگایا ہے، دیکھیں اب تھوڑا بہت ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ، پھر اس کو جو ہے نا کاٹیں گے۔ اب جو ہے نا ہمیں کھالوں وغیرہ سے چارہ ڈھونڈنا پڑتا ہے بکریوں کے لیے، تو ان بیچاریوں کو جو ہے نا بھوکا تو نہیں رکھ سکتے نا۔ تو یہ گندم ہے ماشاء اللہ بھائیوں کی زمین، بھائیوں کے پاس ہوتی ہے اور وہی کاشت کرتے ہیں گندم وغیرہ، تو مجھے جو ہے نا خریدنی پڑتی ہے، میں جو ہے نا خریدتا ہوں بس پیسے وغیرہ اکٹھے کر کے، تھوڑی بہت خرید لیتے ہیں، پھر جو ہے نا آٹا لیتے رہتے ہیں۔ تو یہ گندم میں ساری ماشاء اللہ سٹا جو ہے نا اس کا مکمل ہو چکا ہے اور دانا بھی آ چکا ہے اس میں، تو ان کا جو ہے نا سال کا ان شاء اللہ تعالیٰ مکمل ہو جائے گا دانا وغیرہ۔ تو یہ ساتھ میں چاچو وغیرہ کی جو ہے نا برسیم ہے، تو ان کا یہ جو ہے نا یہ سرسوں بھی پک چکی ہے، یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے، تو گھاس بھی ماشاء اللہ ابھی تک بہت ہے، تو کاٹ رہے ہیں۔ تو یہ کھال ہے، بس اس جو ہے نا کھالوں وغیرہ سے ہم چارہ اب ڈھونڈتے ہیں بکریوں کے لیے، تو پھر ان کا جو ہے نا پیٹ بھرتے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہنوں، جو ولیج کے رہنے والے ہیں نا ان سے ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ گھر میں بکری پالیں۔ اب میں نے ایک بکری لی تھی، وہ بھی یعنی کہ پارٹنرشپ پہ، آدھی جو ہے نا جسے ہم نے لی تھی اس کی تھی، آدھی ہماری تھی۔ تو اب جو ہے نا الحمدللہ ہمارے پاس پانچ جو ہے نا بکریاں اور بکرے وغیرہ ہو چکے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں آگے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ تو جب ہم نے بکری لی نا، تو اس وقت جو ہے نا اس کی قیمت 7,500 روپے لگی، تو پھر ہم نے کہا کہ ہم 3500 دیں گے، تو اس وقت ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، تو پھر ہم نے کہا کہ جب یہ بچے دے گی، تو بچے جب اس کے جو ہے نا بیچیں گے، تو پھر آپ کو جو ہے نا پیسے دیں گے۔ تو ماشاءاللہ اس ایک بکری سے ہم نے ایک بکری بھی بیچی، ایک بکرا بھی بیچا، تو اور اس کے جو بچے تھے جس سے لی تھی اس کو بھی یعنی کہ ایک بکری ہم نے دی اس بکری سے، جو ان کا حصہ بنتا تھا، یعنی کہ آدھے جو ہے نا بچے وہ ہمارے ہیں اور آدھے جو ہے نا ان کے جس سے ہم نے بکری لی تھی۔ تو ماشاءاللہ اب جو ہے نا ہمارے پاس وہ تین دفعہ بچے دے چکی ہے،
तो इस वक्त जो है ना फिर भी हमारे पास 5 हैं। तो अल्लाह पाक ने इसमें बहुत बरकत डाली है बकरी में। तो ये सुन्नत नबवी भी है, अगर जिसके पास जो है ना पैसे हों जो विलेज के रहने वाले हैं तो वो बकरियां लेके ना घर में रखें, तो इंशाअल्लाह ताला कुछ ही अरसे बाद इतनी बकरियां हो जाएंगी कि वो ख़त्म नहीं होंगी। बहुत ज़्यादा बरकत है इसमें, क्योंकि ये 5 माह के बाद जो है ना बच्चा देती है, 6ठे माह में ये बच्चा देती है। तो इनकी खिदमत करें तो बहुत बरकत होती है, बहुत ज़्यादा। तो वीडियो को एंजॉय करें, देखें। तो जिन भाइयों और बहनों को मेरी वीडियो पसंद आए तो बराए मेहरबानी लाइक भी कर देना और आगे शेयर भी करना। और जो न्यू है मेरे चैनल पे तो उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल वाले बटन को जो है ना ऑल पे कर दें, ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके और आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। तो आप सबको मालूम है मेरा चैनल चैरिटी के लिए है, गरीबों यतीमों मस्कीनों माजूर अफराद और बेवा माओं बहनों की मदद करने के लिए। तो आप सबसे गुजारिश करता हूँ, रिक्वेस्ट है मेरे प्यारे भैया और बहनों, आप सब भी मेरा साथ दें। और इस ये जो है ना मेरा इरादा है इमदाद प्रोजेक्ट का, इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ ज़िंदगी रही तो मैं ज़रूर अपनी सोच को जो है ना पूरा करूँगा। सोच तो अल्लाह पाक पूरी करता है, बंदे की जो है ना कोई ज़रूरत नहीं, बंदा तो सिर्फ सोच ही सकता है, इंसान तो सिर्फ सोच ही सकता है और तो कुछ नहीं कर सकता। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक मेरी सोच को पूरा करेगा और मैं उन गरीबों यतीमों मस्कीनों और बेवा माजूर अफराद की जो है ना ज़रूर मदद करूँगा, आप सबकी हेल्प से और आप सबकी दुआओं से। तो मेरा साथ ज़रूर दीजिए, आप सब से यही रिक्वेस्ट है। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आप सबकी हर तकलीफ़ों को दूर फरमाए और हमेशा वाली जो है ना अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो इन्जॉय करें वीडियो, इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, देखें आगे।